आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ वाक़यात ऐसे रोनुमा हो जाते हैं और बाज़ मरतबा कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, सुनने को मिल जाती हैं, जिनको सुनने के बाद इंसान का ईमान ताज़ा हो जाता है, उसका यकीन अल्लाह की ज़ात पर मज़बूत हो जाता है, उसका तवक्कुल बढ़ जाता है। ऐसे ही एक वाक़या आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये वाक़या एक इंटरव्यू की शक्ल में सामने आया और जब ये इंटरव्यू जो कि एक रशियन मैजिशियन का था, जो कि एक जादूगरनी थी, उसने कुछ ऐसी बातें कहीं मुसलमानों के बारे में जिनको सुनने के बाद अकल हैरान रह गई और दुनिया दंग रह गई। आज इसी इंटरव्यू को लेकर कुछ बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और जादूगरनी का जो ये कहना था कि मैं मुसलमानों पर जादू नहीं कर पाती, बावजूद ब्लैक मैजिक में मैं बहुत महारत रखती हूँ, उसके पीछे क्या वजह है। जो वजह उसने बताई उसको मैं अपने अल्फाजों में बयान करने की कोशिश करूँगा और आज की वीडियो आपके ईमान को ताज़ा कर देगी, आपका यकीन अल्लाह पर मजबूत हो जाएगा। जादू करने वाला और जादू करवाने वाला अगर मुसलमान है तो वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको महफूज फरमाए। ये जो जादूगर होते हैं ना, दर हकीकत ये शैतान से मदद तलब करते हैं और जादू सीखने की और जादू करने की अलग अलग स्टेजेस होती हैं। जादूगर भी जो होते हैं वो मुख्तलिफ़ अक़साम के होते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगा उन मैजिशियंस का जो स्टेज शो करते हैं। ये जो जादूगरी होती है, ये जो जादू होता है, ये लोगों को एंटरटेन करने के लिए किया जाता है, लोगों को खुश करने के लिए किया जाता है। और इसमें जादूगर जो होता है या मैजिशियन जो होता है वो अपने जादू के कमालात इंसानों को दिखाता है। ये मामला बिल्कुल अलग है, क्योंकि इसमें हम सब जानते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है दर हकीकत वो नज़र का धोखा है। हकीकत में ऐसा नहीं होता। जैसे जिस्म के दो टुकड़े कर देना, टोपी में से कबूतर निकाल देना, अचानक से किसी भी चीज़ का गायब कर देना, इस तरह की चीज़ें आपको अक्सर व बेशतर मीडिया पे मिल जाएंगी, वीडियोज़ में मिल जाएंगी। लेकिन ये मैजिशियन जो होते हैं ये अपने कमाल को ज़ाहिर करते हैं, अपनी महारत को दिखाते हैं। लेकिन आज हम जिस ब्लैक मैजिक की बात कर रहे हैं, ये ब्लैक मैजिक की वो किस्म है जिसमें जादूगर जादू करता है, जिसमें वो शैतान से मदद तलब करता है और जिसमें शयातीन को वो तलब करता है, शयातीन की ख्वाहिशात को वो पूरा करता है, शयातीन को वो खुश करता है और शयातीन जिन्नात से वो मदद मांगता है और शयातीन जिन्नात से मदद मांगने के बाद जिस पर भी जादू करना होता है उस पर इन शयातीन को मुसल्लत कर देता है। फिर ये शयातीन जिन्नात इंसान की ज़िंदगी में दाखिल हो जाते हैं और जिस मकसद के लिए उनकी ड्यूटी लगाई हुई होती है उसको वो सरअंजाम देते हैं। अगर किसी पर जादू किया जाए कि इसको जिस्मानी बीमारियों में मुब्तला कर दिया जाए तो जिस्म के अंदर मुख्तलिफ़ बीमारियाँ लगाने की कोशिश करते हैं। अक्सर व बेशतर आपने ऐसा भी देखा होगा कि हमें मुख्तलिफ़ अक़साम की तकलीफ़ें हो रही होती हैं और रिपोर्ट्स बहुत सारे लोगों की क्लियर आ रही होती हैं, तो उसके पीछे नेगेटिविटी भी हो सकती है, नेगेटिव एनर्जी भी हो सकती है और ब्लैक मैजिक भी हो सकता है। अब क्योंकि नेगेटिव एनर्जी की मुख्तलिफ़ अक़साम हैं तो उसका तस्करा भी हम किसी न किसी वीडियो में करेंगे और ब्लैक मैजिक भी इस नेगेटिव एनर्जी की एक किस्म है। रशियन टीवी पर एक ब्लैक मैजिक करने वाली एक जादूगरनी को बुलाया गया, एक ब्लैक मैजिशियन को बुलाया गया जो कि रशियन मैजिशियन थी। उसका जब इंटरव्यू लिया गया और उससे ये पूछा गया कि आप जादू में महारत रखती हैं, तो उसके बारे में ये पता चला कि वो बचपन से ही ब्लैक मैजिक की ट्रेनिंग लेती हुई आई थी और ब्लैक मैजिक में एक महारत रखती थी। उससे ये पूछा गया कि कभी आपने किसी पर ब्लैक मैजिक किया और आपको मुश्किल पेश आई या आपका ब्लैक मैजिक उस पर कामयाब ना जा सका, आप ब्लैक मैजिक ना कर सकी, तो क्या आप कोई ऐसा वाक़या शेयर करेंगी, कोई ऐसी बात करेंगी? तो पता है उसने क्या कहा? उसने कहा, हाँ, मैं उन मुसलमानों पर जादू नहीं कर पाती जो कि सच्चे हैं। क्यों? क्योंकि उसका ये कहना था कि दीगर मज़ाहिब में भी लोग इबादत करते हैं। कुछ मज़ाहिब ऐसे हैं जिसमें इतवार के इतवार, संडे के संडे लोग इबादत गाहों में जाते हैं, लेकिन मुसलमानों का तो मामला ही अलग है। ये तो 5 वक्त की नमाज मस्जिद में जाके अदा करते हैं और इनका जो कनेक्शन है वो अपने रब के साथ बहुत मजबूत है।
یہ ذکر الہی کرتے ہیں، یہ نماز پڑھتے ہیں، یہ پاک صاف رہتے ہیں، اور جو سچے مسلمان ہوتے ہیں ان کا رشتہ اپنے رب کے ساتھ بہت مضبوط ہوتا ہے۔ تو جب میں ان پر بلیک میجک کرنے کی میں نے کوشش کی اور میں نے یہ سوچا کہ شیاطین جنات کی مدد سے یا شیاطین کی مدد سے ان کے ذہنوں پر میں قبضہ کروں، ان پر میں سحر کروں، اور میں جب سحر کرتی تھی تو مختلف طریقوں سے وہ کرتی ہوگی، ظاہر سی بات ہے، کیونکہ سحر کرنے کے بھی طریقے ہیں نا مختلف، اس کا تذکرہ تو میں آج نہیں کر رہا ہوں۔ تو یہ بتاتی ہے کہ جب میں سحر کرنے کی کوشش کرتی تھی تو میں دیکھتی تھی کہ ان کے چاروں طرف کوئی حصار ہے، کوئی طاقت ہے جو ان کی حفاظت کرتی ہے، اور میں اپنی بلیک میجک پر عبور حاصل ہونے کے باوجود ان پر بلیک میجک نہیں کر پاتی۔ یعنی اس جادوگرنی کا یہ کہنا تھا کہ جو سچے مسلمان ہوتے ہیں، جو اللہ رب العزت سے مدد طلب کرتے ہیں، جو پاک صاف رہتے ہیں، اللہ کے حکموں پر چلتے ہیں اور اللہ سے اپنے رشتے کو مضبوط رکھتے ہیں، اللہ ان کی حفاظت کرتا ہے اور ان کے ارد گرد ایک شیلڈ قائم ہوتی ہے۔ اس نے اپنے الفاظوں میں تو کسی اور طرح سے کہا تھا، میں اپنے الفاظوں میں یہ چیز بیان کر رہا ہوں تاکہ آپ آسانی کے ساتھ سمجھ سکیں، جس کی وجہ سے میں جادو نہیں کر پاتی اور وہ محفوظ رہتے ہیں۔ اور پھر اس رشین میجیشن نے اس بات کا اعتراف کیا، علل اعلان اعتراف کیا کہ میں سچے مسلمانوں پر جادو نہیں کر پاتی، میرا بس نہیں چلتا ان پر، ان کی حفاظت اللہ کرتا ہے۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ میرے بھائی، میری بہنوں اور میرے دوستوں، جو لوگ ذکر الہی کرتے ہیں، جو لوگ عبادات کرتے ہیں، جو لوگ اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط رکھتے ہیں، جو لوگ پاکیزگی کو اختیار کرتے ہیں، ان پر نیگیٹیوٹی کا اثر نہیں ہو پاتا، اور اگر اثر ہو بھی جائے تو اتنی قوت سے نہیں ہو پاتا۔ جتنا برباد کرنے کی جادوگر کوشش کرتا ہے اتنا برباد نہیں کر پاتا، وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو پاتا، کیونکہ جب ہم ذکر الہی کرتے ہیں تو ہمارے اندر روحانیت پیدا ہوتی ہے، ہمارے اندر نور پیدا ہوتا ہے جو ہر طرح کی نیگیٹیوٹی کو ختم کر دیتا ہے۔ بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں پر بلیک میجک اثر انداز ہو جاتا ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ جو لوگ ذکر کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، ان پر جتنی قوت سے بلیک میجک ہوتا ہے وہ اثر انداز نہیں ہو پاتا۔ اور ایک بات اور بھی ہے، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان پر بلیک میجک ہو گیا ہے، ان پر جادو ہو گیا ہے، لیکن ان پر جادو نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ نیگیٹیوٹی کی مختلف اقسام ہیں۔ ایول آئی جادو سے زیادہ خطرناک ہے۔ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ ایول آئی کی پرابلم ہوتی ہے، ہم نظر بد کا شکار ہو جاتے ہیں، نظر بد سے متاثر ہو جاتے ہیں، ہمارا سب کچھ تباہ ہو رہا ہوتا ہے۔ حدیث میں بھی آتا ہے کہ نظر بد اونٹ کو ہانڈی میں اور انسان کو قبر میں پہنچا دیتی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو نظر بد سے محفوظ فرمائے۔ تو ایول آئی کے بھی اثرات بعض مرتبہ ایسے پڑنے لگتے ہیں کہ انسان یہ سمجھنے لگتا ہے کہ شاید یہ جو سب کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے کسی نے جادو کروا دیا ہے، جبکہ وہ جادو کسی انسان نے نہیں کروایا ہوتا، وہ نظر بد کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اس دنیا میں بے شمار نیگیٹیوٹی ہیں، بہت ساری طرح کی نیگیٹو انرجیز ہیں جو ہماری زندگی میں داخل ہو جاتی ہیں، ہماری غلطیاں کرنے کی وجہ سے بھی، ہماری کوتاہیاں کرنے کی وجہ سے بھی، یا کسی بھی ذریعے سے جب وہ ہماری زندگی میں داخل ہو جاتی ہیں اور ہماری زندگی میں تباہی آنے لگتی ہے تو ہمیں بعض مرتبہ گمان ہوتا ہے کہ کسی نے بلیک میجک کروا دیا ہے۔ یہ ساری باتیں میں سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں کہ اگر آپ کی زندگی میں نیگیٹیوٹی ہے تو یہ ضروری نہیں کہ وہ بلیک میجک ہی ہو۔ اور دوسری بات کہ اگر ہم ذکر و اذکار کریں گے، تسبیح کریں گے، پاک صاف رہیں گے، اور اگر کوئی ہم پر بلیک میجک کرنے کی کوشش بھی کرے گا، اول تو اس کا اثر ہوگا نہیں، اور اگر اس کا اثر ہو بھی گیا تو اتنی طاقت سے نہیں ہو پائے گا۔ پھر جیسے جیسے ہم ذکر الہی کرتے جائیں گے نا، وہ اثرات اس کے ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، ختم ہوتے چلے جائیں گے، ہمیں زیادہ نقصان نہیں ہوگا۔ یاد رکھیے گا ایک بات اور بھی، اگر ہم پر مصیبتیں آ رہی ہیں، ہم پر پریشانیاں آ رہی ہیں، چاہے وہ کسی بھی ذریعے سے آ رہی ہیں، کسی بھی طریقے سے آ رہی ہیں، چاہے وہ بلیک میجک کی وجہ سے آ رہی ہیں یا نیگیٹیوٹی کی وجہ سے آ رہی ہیں، بعض مرتبہ ہم پر جو بلائیں آ رہی ہوتی ہیں، ہم پر جو مصیبتیں آ رہی ہوتی ہیں، وہ ہمارے ہی گناہوں کی وجہ سے آ رہی ہوتی ہیں، ہم جو گناہ کر رہے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے آ رہی ہوتی ہیں۔ اور بعض مرتبہ ہم پر جو مصیبتیں یا پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں تو وہ آزمائش ہوتی ہے، اللہ ہمیں آزما رہا ہوتا ہے۔ تو اگر ہماری زندگی میں خوشیاں ہیں یا ہماری زندگی میں غم ہے،
تو ہم نے دونوں صورتوں میں اللہ رب العزت سے مدد مانگنی ہے، اپنے تعلق کو اللہ کے ساتھ مضبوط کرنا ہے، اور ہر حال میں ہمیں راضی برضا رہنا ہے، صبر کرنا ہے، اور صبر کے ساتھ ہم نے اللہ سے مدد مانگنی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد وہ تمام پرابلمس آپ کی سولو ہونا شروع ہو جائیں گی۔ کسی بھی مشکل کے وقت، کسی بھی پریشانی کے وقت ذکر الہی کثرت سے کریں، استغفار کو کثرت سے پڑھیں، درود پاک کو کثرت سے پڑھیں، اور اگر کوئی بیماری ہو بھی گئی ہے، کوئی مرض لگ بھی گیا ہے، چاہے وہ جسمانی ہے یا شیطانی، تو اس کا علاج اور ٹریٹمنٹ بھی کروائیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر طرح کے شر سے محفوظ فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں حاسدوں کے حسد سے، شریروں کے شر سے، منافقین کے نفاق سے اور ساحروں کے سحر سے ہمیشہ ہمیشہ محفوظ رکھے، آمین۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔